تمہاری نظر کیوں اٹھی وہ یہ بھی جانتا ہے. آزادی کہاں ہے؟ بوڑھا باپ بیٹھا ہوا ہے, جوان اولاد مر رہی ہے, آزاد ہے؟ آج شادی ہوئی ہے, کل موت آ گئی, آزادی؟ دنیا کی ہر شے موجود ہے, خوشی کوئی نہیں تو لاؤ خوشی لاؤ. ہر نعمت موجود ہے, خوشی کوئی نہیں. بیماری سے لڑ سکتے ہیں, سر درد اپنی مرضی سے ہوتا ہے. کوئی چاہتا ہے میں مستقل سر درد کا مریض, ابھی بھی اس کے ساتھ بول رہا ہوں, میں چاہتا ہوں مجھے سر درد رہے ہر وقت. کون یہ کر رہا ہے؟ تو کون یہ کہتا ہے میں آزاد ہوں؟ تم ہنسنا چاہتے ہو, تمہارے آنسو نکل رہے ہیں. تم رونا چاہتے ہو, تمہاری آنکھ ساتھ نہیں دیتی. تم اپنی زندگی کو بچانے کے لیے